बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में कुछ अहम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। सिंध तास माहिदा पाक भारत ताल्लुकात। कल से आप ये दो अल्फाज बहुत ज़्यादा सुन रहे होंगे। पाक भारत ताल्लुकात इस वक्त ख़राब हैं, गो कि कभी ठीक हुए नहीं, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो संगीन नोयत तक जा पहुंची है। पाक भारत ताल्लुकात जो है वो ख़राब से ख़राब तर जो है वो होते जा रहे हैं। और सिंतास माहिदा भारत ने उसको मुअत्तल कर दिया। एक तो इस व्लॉग में सिंतास माहिदे पर थोड़ी सी रोशनी डालूंगी कि क्या भारत उसको सिंतास माहिदा जो है मुअत्तल कर सकता है। जो इंटरनेशनल फोरम जो वो इस हवाले से क्या कहते हैं, जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स हैं, वो इस हवाले से क्या राय रखते हैं, उसके तफसीलात है वो आपके साथ रखूंगे। साथ ही साथ उसी सूरत हाल के तनाज़ुर में आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया था। उस इजलास का एलामिया आया है और एक बहुत इंपॉर्टेंट एलामिया, और मेरे मुताबिक एक बड़ा ही हिला देने वाला एलामिया, और मेरा ख्याल है कि इससे भारत को मुंह तोड़ जवाब मिला जरूर है। कुछ चीज़ें हैं और कुछ तफसीलात है वो आपके सामने रखूंगी, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से जरूर आगाह किया कीजिए। नाज़रीन, वीडियो के पहले हिस्से में बात करेंगे सिंध तास माहिदा, पाक भारत ताल्लुकात और सिंध तास माहिदा। सिंध तास माहिदा इंडस वाटर ट्रीटी भी जिसको कहा जाता है, 1960 में ये माहिदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान तय पाया था। यानी कि 1956 की जो जंग है उसके बाद ये माहिदा पाकिस्तान और भारत में जो है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान 1960 में ये माहिदा तय पाया था। और भारत ने ये कहा कि जब एक कश्मीर कश्मीर एक टूरिस्ट प्लेस है जहाँ पर अटैक किया गया और वहां पर कुछ लोगों को कत्ल किया गया भारत की जानिब से। अब जो इंडिया के लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत ने वो अटैक खुद कराया है। इंडिया के लोग हैं, इंडिया के लोकल्स हैं, खातून हैं जिनकी वीडियो बड़ी वायरल है कल से, वो ये कह रही हैं कि पाक भारत जो भारत है उन्होंने वक्फ बिल भारत ने इंट्रोड्यूस कराया था आज से तकरीबन मेरा ख्याल है 15 से 20 दिन पहले। वक्फ बिल के उस पर रोजाना की बुनियाद पर भारत में एहतजाजी मुजाहरे हो रहे थे, ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि भारत में भी। भारत ने मकबूजा कश्मीर को पॉइंट आउट किया है और मकबूजा कश्मीर में बड़े जो सूरत हाल है, पहले भी वहां पर भारत का एक तरह से कर्फ्यू हुआ, लेकिन कल परसों जो अटैक हुआ है वहां पर, भारत ने परसों वहां पर अटैक किया और अब वो भारत उस चीज का जो इल्जाम है वो पाकिस्तान पर डाल रहा है कि पाकिस्तान ने वो जो अटैक है वो करवाया। बहरहाल बैक टू इंडस वाटर ट्रीटी। भारत ने ये कहा है कि क्योंकि पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर पर अटैक किया है तो फिजाई हदूद बंद है। हमारे जो वहाँ पर पाकिस्तान शहरी हैं, मुसलमान शहरी हैं, उनको ये कहा है कि वो जो है वो फौरी 48 घंटे की उनको डेडलाइन दिया कि 48 घंटे में वो मुल्क जो है वो छोड़ दें। जो मैसेजेस हैं वहाँ के उनको जो है वो फौरी निकाल दिया गया है। और भी इस तरह से कुछ चीज़ें उन्होंने किया, ऐसे कुछ स्टेप्स जो हैं, कुछ भोंगे स्टेप मैं उनको कहूँगी, भोंडे स्टेप्स जो हैं वो भारत ने लिए हैं। सिंध तास माहिदे के हवाले से मैं थोड़ी सी बात कर लूँ कि सिंध माहिदा जो जराए हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत जो सिंध तास माहिदा है वो असकुद मुअत्तल जो है वो नहीं कर सकता। भारत माहिदे में एक फरीक है और सिंध तास माहिदे का जामिन वर्ल्ड बैंक है। अब वर्ल्ड बैंक के थ्रू एक माहिदा हुआ था हमारा, भारत उस माहिदे को किसी सूरत मुअत्तल जो है वो नहीं कर सकता। ये एक्सपर्ट्स कह रहे हैं और ये बड़ी ऑथेंटिक एक्सपर्ट्स से जो है बात हुई और उसके बाद फिर ये चीज मैं आप तक पहुंचा रही हूँ। जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि माहिदे में तरमीम या मुअत्तली के लिए दोनों फरीकों का मुत्तफिक होना जरूरी है और तीनों पाकिस्तानी दरियाओं के बहाव पर भारत को मदाखलत का इख्तियार नहीं है। ये वर्ल्ड बैंक की जानिब से ये माहिदा हुआ था, उनकी जानिब से ये जो चीजें हैं ये पास की गई थी। जो सोर्सेज है वो ये कह रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर में दरिया चनाब है और रावी के साथ साथ बहते जो भारत सुरंग के दरिया पानी है, भारत जो है वो पानी रावी और चनाब पे जो पानी बहता है भारत जो है वो उसको चोरी करता है। और सिंध तास माहिदा असकुद मुअत्तल करना आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी और जुर्म है। यानी कि अगर भारत जो इंडस वाटर ट्रीटी है अगर उसकी खिलाफ वर्जी करता है तो भारत एक तरह से जो है वो बैनुल अक़वामी जो रूल्स हैं, जो असूल हैं, उनकी खिलाफ वर्जी करेगा। उम्मीद है कि भारत इस किस्म की बेवकूफ़ी नहीं करेगा। पाकिस्तान इससे कबल भी भारत को कई दफ़ा एक तरह से आप कह लें कि उनको कह चुके हैं कि पाकिस्तान अमन चाहता है और पाकिस्तानी अवाम अमन चाहती है। नो डाउट कि पाकिस्तान में ज़ाती इख्तिलाफ़ात बहुत ज़्यादा है, लेकिन जहाँ पर बात मुल्किया है, जहाँ पर बात अपने मुल्किया है, पाकिस्तान चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, तमाम जो पूरा जो मुल्क है वो एक पेज पर है। बैरिस्टर गौहर ने आपसे कुछ देर कबल एक वीडियो पैगाम जारी किया है और उन्होंने कहा है कि मुल्क भी हमारा है, फौज भी हमारी है और अगर भारत ऐसी कोई चीज करेगा तो उसका भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, दूसरा, आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है और इसी तनाज़ुर में आज ये हंगामी तौर पर मेरा ख्याल है कि इजलास तलब किया गया था कौमी सलामती कमेटी का। ये इजलास आज तलब किया गया था, प्राइम मिनिस्टर हाउस में ये इजलास हुआ है
اور اس اجلاس میں بڑے اہم فیصلے جو ہے وہ کیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ اجلاس کی تفصیلات سے پہلے سیکیورٹی ذرائع بڑی انٹرسٹنگ اور ایک بڑی بہت ہی انویسٹیگیٹو سٹوریز جو ہے انہوں نے جاری کی ہیں اب بھارت کے حوالے سے۔ ہم خود سے کسی سے پنگا نہیں لیتے، ہم خود سے کسی کو کچھ کہتے نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ نہیں سکتے۔ بھارت کی ایسی ایسی تفصیلات ہیں، ایسی ایسی چیزیں، ایسی ایسی سٹوریز ہیں کہ اگر آپ وہ سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ سیکیورٹی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن حملے کے پیچھے چھپے بھارتی محرکات جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق جو ہے سنتاز جو معاہدہ ہے اس کی شک نمبر 12 اور اس کی جو سب سیکشن ہے 4، اس کے تحت یہ معاہدہ اس وقت ختم نہیں ہو سکتا جبکہ دونوں ملک تحریری طور پر متفق نہ ہو۔ بھارت یہ کہہ رہا ہے کہ ہم سنتاز معاہدہ معطل کر چکے، جبکہ سیکیورٹی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت اس کا اسکت جو ہے وہ معطل نہیں کر سکتا۔ دوسرا جو اٹیک ہوا ہے اس سے پاکستان جو وہاں پر پاکستانی موجود ہیں ان کی سیکیورٹی پر ایک بہت سوالیہ نشان ایک طرح سے آیا ہے کہ وہ لوگ جو اگر کشمیر میں لوگ محفوظ نہیں ہیں تو بھارت کے جو پاکستانی ہیں وہ کیسے جو ہے محفوظ ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں 1990 سے لے کر جو ہے وہ اب تک کون سا سیاح جو ہے وہ پاکستانی قتل کیا ہے؟ مقبوضہ کشمیر کے جو شہری ہیں وہ اس چیز کو بالکل مسترد کر رہے ہیں، بالکل رد کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ سارا کچھ انڈیا نے جو ہے وہ کروایا ہے۔ دوسرا جو ہے وہ ایک اور جو سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے یہ آیا ہے کہ جو پہلگام میں فالس فلیگ آپریشن بے نقاب ہوا ہے اس پر بھارت کا ایک نیا منصوبہ تھا جو بیسیکلی اس حملے کے تھرو ناکام ہوا ہے۔ اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت اچھا اب یہ ہے کہ 56 بے گناہ قیدیوں میں زیادہ تر ماہی گیر اور غلطی سے LOC پار کرنے والے شامل ہیں۔ 203 سے لے کر بھارتی جیلوں میں قید 56 بے گناہ پاکستانیوں کو استعمال کرنے کا بھارتی منصوبہ ہے، یعنی کہ پاکستانی جو غلطی سے بارڈر کراس کر گئے کچھ ہو گیا، بھارت ان لوگوں کو ٹیررسٹ کے طور پر پیش کرے گا اور یہ کہے گا کہ بھائی یہ پاکستان سے آئے ہیں اور یہ ٹیررسٹ ہیں۔ ذرائع کے مطابق جو سیکیورٹی ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 56 بے گناہ قیدیوں میں زیادہ تر ماہی گیر اور غلطی سے LOC پار کرنے والے شامل ہیں۔ بھارت تشدد کے ذریعے ان 56 قیدیوں کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے اور بھارت پاکستانی قیدیوں سے تشدد کے ذریعے زبردستی پاکستان کے خلاف زہر اگلواتا ہے۔ مطلب اکثر جو آپ ویڈیو پیغام دیکھ رہے ہوتے ہیں انڈین نیوز چینل پر اسپیشلی، وہ بھارت زبردستی کراتا ہے اور وہ پاکستانی جن کو ایک طرح سے آپ کہہ لیں کہ ایک طرح سے جبری طور پر ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے وہ ہیں۔ اب یہ ہے کہ آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، پاکستان وزیراعظم اس کی صدارت کر رہے تھے اور بھی کچھ منسٹرز میں شامل تھے، آرمی چیف اس میں موجود تھے اور دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی اس میں موجود تھے۔ اس میں بڑے ہی اہم فیصلے کیے گئے ہیں اور یہ فیصلے میرے خیال سے کہ وقت کے مطابق ہیں، وقت کی ضرورت ہے کہ تمام تر فیصلے، چاہے وہ بارڈر بند کرنے کا فیصلہ ہو، چاہے وہ انڈیا کو منہ توڑ جواب دینے کا فیصلہ ہو، چاہے وہ فضائی حدود بند کرنے کا فیصلہ ہو۔ جو آج کا اجلاس ہوا ہے اس میں جو وزارت خارجہ بھارتی ایک طرفہ اقدامات کے خلاف تجاویز پیش کی ہیں اور جن کی منظوری جو ہے وہ پھر آج کمیٹی نے، جن میں سے کچھ جو چیزیں ہیں اس کی منظوری کمیٹی نے جو ہے وہ دی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت جو ہے وہ یہ اجلاس ہوا ہے اور اس اجلاس میں اہم فیصلے جو ہے وہ کیے گئے ہیں۔ اچھا، پاکستان نے آج کے اس قومی سلامتی کمیٹی میں جو اجلاس ہوا ہے اس میں بھارت کو ایک منہ توڑ جواب دیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ انڈیا کے لیے اتنی شٹ اپ کال بہت ہے۔ جو پاکستان نے ایک قومی مفاد آج کے اجلاس میں جو ہے وہ قرار دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ پاکستان بھارت کی جانب سے پانی روکنے یا پانی رخ موڑنے کی جو اقدام ہے اس کو جنگ تصور کرے گا، یعنی کہ اگر تصور جنگ جو ہے وہ کرے گا، یعنی کہ اگر انڈیا یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم پانی بند کر سکتا ہے تو انڈیا یہ پانی بند نہیں کر سکتا۔ ایک تو یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ورلڈ بینک کے تھرو ہوا تھا تو بین الاقوامی سطح پر ایک معاہدہ کیا گیا ہے تو اس کو اس طرح سے آپ خود سے از خود جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتے۔ پاکستان نے واگا بارڈر جو ہے اس کو فوری طور پر بند کیا ہے اور پاکستان میں جتنے بھی انڈینز موجود ہیں ان کو پاکستان نے یہاں پر بھی تھوڑی سی انسانیت کا مظاہرہ کیا ہے کہ ان کو 30 اپریل تک کا ٹائم دیا، یعنی کہ آج جو ہے وہ میرا خیال 24 ہے تو مزید 6 دن، ایک ہفتہ، یعنی کہ ان کو آلموسٹ دیا گیا ہے، ایک ہفتے میں جو بھارتی ہیں وہ یہ ختم کر سکتے ہیں۔ لیکن جو اگر ہم انڈیا کی بات کریں تو 48 گھنٹے کا ٹائم انڈیا نے کل سے ان لوگوں کو دیا ہے کہ 48 گھنٹے میں جو ملک ہے اس کو خالی کیا جائے۔ جو کراس بارڈر ٹرانزٹ ہے اس کو 30 اپریل تک پاکستان سے نکالنے کا کہا گیا اور پاکستان نے افغان ٹرانزٹ سمیت بھارت سے تمام تجارت بند کر دی ہے، یعنی کہ ہر قسم کی جو تجارت ہے وہ بھی بند ہے، ہمارے بارڈرز بند ہیں۔ انڈیا سے کسی قسم کا کوئی سفارتی تعلق اس وقت پاکستان کا نہیں ہے۔ انڈین ایئر لائنز میں بھارتی ملکیت کے جہازوں کے لیے پاکستان نے اپنی ایئر لائنز جو ہے فوری طور پر بند کی ہیں اور پاکستان کا منہ توڑ جواب جو ہندوستان کی لفافی گولہ باری نہیں بلکہ عملی اقدامات پر مبنی ہے۔
پاکستان نے بھارتی ایئر لائنس کے لیے جو ایئر اسپیسیز ہیں، یعنی کہ پاکستان کی جو حدود ہیں، وہ بھی کوئی بھی انڈین طیارہ جو ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا۔ یہ میرا خیال ہے کہ یہ چیز شاید وقت کی ضرورت تھی۔ ناظرین، انڈس واٹر ٹریٹی ہو یا کوئی اور معاملہ ہو، بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کا ایک جو عہد ہے وہ تمام سب نے جو ساتھ مل کر ہی کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے اور اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔